شان وکھرا دن مہینے سال دا سال دا بولو چن چڑیا آمنا دے دا بہار آئی تا فاٹن سجی زمین کے انجمن بھون چلی سنن سنن بجے تو دفعتن جنن جنن بہار آئی تا فاٹن سجی زمین کے انجمن بھون چلی سنن سنن بجے تو دفعتن جنن جنن سبا فکار تی چلی ایسا چن چڑے آمنا چن چڑیا آمنا دے جب پاڑی آواز مینوں آ جائے گی تو لطف آ جائے گا چن چڑیا آمنا دے لا لیلا چن چڑیا آمنا دے کیسا چن چڑا حضرت پیر میرے نشاں رحمتہ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں کہ اج سکھ مٹھے رنگ دی بدھیری ہے کیوں دلڑی اداس بنیری ہے لو لو وچ شوق چگیری ہے اج نینا لائیاں کیوں جڑیاں اس سورس نو میں جانا کا جانان کے جان جہانا کا سچ آس رکھ رب دی مشانا کا جس شان سی شانا سب بڑیاں لاؤ مفتی مفتت برد یمن من باور جلک دکھاؤ سجڑ او ہم مٹھڑیاں گالیاں لاؤ مٹھڑ جو ہمرا آبادی سن کریاں مکھ چند بدر شاہ یہ مکھ چند بدر شاہ شانی یہ مت چمک دلات نورانی یہ کال زلف تے اک مستانی یہ مکھ مور اکی ہن مد بریاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان یہ سارے آندا تے مل کے مولا دیوانا لے کا چوک دو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتے میرے علی کتے میری زنا مسکان گٹھیاں کتے یا اڑیاں ایسا چن چڑیا آمنا چن چڑیا آمنا دے لال دا اور جنہ محفل سجائی ماشاءاللہ میلیا تو بھی بڑا پیارا چلا رہا ہے تھوڑا اور چلا لیں گا تو لطف آ جائے گا جب سڑ جائے گا تو میرے کو لے لیں گے پر چلا سہی اگے جا کے بھی پڑھنا ہے تھک گیا میں پڑھتا پڑھتا ہاں ماشاء اللہ جی گھر چاننا ہی چاننا گھر چاننا ہی چاننا
جیڑا دیوے مصطفیٰ دے میں كلام جو میں پڑھنے لگا ہوں قبلہ سلیم صاحب رحمت اللہ علیہ بڑی محبت سے سنتے تھے ہم بھی جامعہ کے اندر جب قبلہ استاد صاحب کے پاس پڑھتے تھے امیر المجاہدین علیہ الرحمہ کے پاس تو وہاں بھی الحمدللہ صرف سے لے کے پھر دورے تک وہ الحمدللہ یہ سنتے تھے اسی کے ایک سائے ایک رنگ طرح پڑھتے ہیں مل کے میرا دل بے چمکانے